अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन व हज़रात, डॉक्टर गजाला मोइन आपकी खिदमत में प्रोग्राम आपकी सेहत के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम का मौजू है टॉन्सिलाइटिस। जैसा कि आप जानते हैं, देखा ये गया है कि 5 साल से 15 साल की उम्र में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आम है। खसूसन 5 से 7 साल की उम्र में बच्चों में इसकी शरह ज़्यादा आम है। नाज़रीन, एक वक्त था जब एनेस्थीजिया नहीं था, उस ज़माने में ऑपरेशंस की तादाद भी बहुत कम होती थी। इसी तरह से टॉन्सिलेक्टमी के ऑपरेशंस की तादाद भी कम रही, बल्कि देखा यह गया कि 20वीं सदी के आगाज तक टॉन्सिलाइटिस के लिए टॉन्सिलेक्टमी की शरह में फिर भी कमी रही। अब अगर टॉन्सिलेक्टमी की बात की जाए तो देखना यह है कि टॉन्सिल्स रिमूव किए जाने चाहिए या नहीं। अब नाज़रीन, इस पर भी मुतज़ाद आ रहा है, क्योंकि कुछ के मुताबिक टॉन्सिलेक्टमी के बाद इसके बहुत शानदार नतीजे देखने में आते हैं, मगर बाज़ जगह पे ये भी कहा जाता है कि कई डाउटफुल केसेस में बगैर किसी ठोस वजह के टॉन्सिल्स रिमूव कर दिए जाते हैं। आज टॉन्सिलाइटिस के मौजू पर तफसील से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर नसरुल्ला राणा, जो कि एक मारूफ ENT स्पेशलिस्ट हैं। आइए इनसे बात का आगाज़ करते हैं। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं लोगों को कुछ बता सकूं और आपके प्रोग्राम में कुछ अच्छी बातें लोगों तक पहुंच सके। जी थैंक यू डॉक्टर साहब। आप हमें ये बताएं जी, टॉन्सिलाइटिस है क्या? बल्कि मैं ये चाहूंगी कि नाज़रीन के लिए पहले ये बताएं टॉन्सिल्स खुद क्या है। हाँ, असल चीज ये है, देखो जैसे इंसान के पेट में अपेंडिक्स होती है ना, वो भी लिम्फाइट टिश्यू, ये गले में लिम्फाइट टिश्यू है जी। इनका बेसिक काम जो है वो दिफा है इंसानी जिस्म गले में। एग्जैक्टली किस जगह पे ये अंदर जो ओरोफेरिंक्स में होते हैं, जिसको ये दो एंटीरियर और पोस्टीरियर पिलर्स होते हैं, उनके दरमियान में जैसे बादाम पड़ा हुआ होता है, इस तरह के नजर आते हैं। जुबान के नीचे वाली, जुबान के बेस ऑफ द टंग, बेस ऑफ द टंग, ओरोफेरिंक्स हमारी वो टेक्निकल एक टर्म होती। ये क्योंकि इंतहाई अहम इसका काम है दिफा। ये गले में समझे दो चौकीदार खड़े हैं या दो संतरी खड़े हैं जो हिफाजत का काम करते हैं। बेसिकली ये लिम्फाइट टिश्यू है। लिम्फाइट टिश्यू जहां भी होगा जिसम में, वो इंसान का दफा का बायस बनता है। अब मसला ये है कि अगर तो ये यूजफुल रहे जी तो ठीक है, अगर ये टॉन्सिलाइटिस जैसे भी आपने पूछा, अब टॉन्सिलाइटिस उस सूरत में होता है जैसे हर आदमी के पेट में अपेंडिक्स है जी, उसको छेड़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन अपेंडिसाइटिस जब हो जाता है, जब उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है, तो वो अल्लाह रहम करे फटके इंसानी जिसम में इस हद तक जहर फैला देती है कि उसका निकालना पड़ता, नहीं निकालेंगे तो डेथ हो जाती है। जी बिल्कुल। टॉन्सिलाइटिस भी जो है ये इसी तरह है कि इसमें इन्फेक्शन और पस पैदा हो जाती है, छोटी छोटी इसमें क्रिप्स बन जाती हैं, सुराख बन जाते हैं जिनमें से पस निकलती है। बजाय इसके कि ये इंसान के जिस्म का दिफा करें, बल्कि टॉन्सिल बजाते खुद अंदर से जैसे गोलियां चलानी शुरू कर देते हैं। आपने देखा होगा बड़े बड़े लोग जिनको उनके बॉडीगार्ड्स ने मार दिया, घर का जो अंदरूनी दुश्मन होता है वो तो ज्यादा नुकसानदेह होता है। इसलिए अगर आप नहीं निकलवाएंगे तो अल्लाह रहम करे इसके फिर काफी मसाइल पैदा होते हैं। और जैसे आपने बड़ी अच्छी बात की कि ये जो है टॉन्सिल, अभी आपने कहा कि ये बच्चों में बहुत ज्यादा इंसिडेंस है, स्कूल गोइंग जो एज है ना। हाँ जी, मैं यही पूछना चाह रही थी कि इसकी कहाँ प्रीवेलेंस, हाँ, कितना को कॉमन, जैसे बच्चा स्कूल में जाता है नहीं, हाँ, जैसे बच्चा स्कूल में जाता है टीन एज, हाँ, कहते हैं टीन एज में मैक्सिमम है, स्कूल गोइंग साल, एज 7 साल का बच्चा, 10 साल का बच्चा जब स्कूल जाता है, वहां पर जाके एक तो वो एक्सपोजर उसको ज्यादा होता है टू वेरियस बैड थिंग्स, वो चार चटनी तरह तरह की चीजें बाहर स्कूल के में वो खाते हैं, खट्टी चीजें खाने के साथ, मिलावट शुदा चीजें खाने के साथ क्रॉस इन्फेक्शन होता है बच्चे होते हैं। हाउएवर इसका इंसिडेंस मैक्सिमम जो है वो बच्चों में है, और बच्चे जो हैं वो इसका निशाना बनते हैं, और खास तौर पर इस सर्दी के मौसम में, आजकल जब सर्दी है, सर्दी का मतलब है सीजन का भी मौसम, मौसमी असरात क्योंकि मौसम के जैसे सर्दी लगती है इंसान की कुव्वत मुदाफत कम होती है, जब कुव्वत मुदाफत कम होगी गला भी खराब होगा। आजकल मेरे पास बड़े बच्चे आ रहे हैं, मैं आज सुबह 2 ऑपरेशन करके आया, मैंने 2 टॉन्सिल्स के ऑपरेशन किए, 1 9 साल के बच्चे का किया, 1 5 साल के बच्चे का किया, और जस्ट 5 मिनट लगते हैं। यानी ये कोई बाहर से नहीं करना होता, लोग डर जाते हैं ऑपरेशन के नाम से। मैं आपको ईमानदारी से बताता हूँ, न्यू हॉस्पिटल में मैंने 20 साल काम किया, शोभा आउटडोर में जब माओं को मैं कहता था कि बच्चे का ऑपरेशन की जरूरत है तो वो जान छड़ाने शुरू, डॉक्टर साहब को और बात बताएं ऑपरेशन है, मैं कभी सारी जिंदगी एंटीबायोटिक खिलाने के साथ
بچے کا گردے، بچے کا جگر، اس کا معدہ، تمام افیکٹ ہوتا ہے. ایک 5 منٹ کا آپریشن اگر آپ کر دیں گے، اس سے بچے کی نشو نما بہتر ہو جائے گی، اس کی صحت اچھی ہو جائے گی، اس کی بار بار جو اسکول سے وہ چھٹیاں کرتا ہے وہ اس کو نہیں کرنی پڑے گی. لیکن اس کے لیے ابھی لوگوں میں فوبیا ہے. ابھی آپریشن کے لیے لوگوں میں ذہن میں وہی پرانے ہیں کہ پتہ نہیں جب بے ہوش ہوگا بچہ تو وہ کیا ٹھیک ہوش بھی واپس بھی آئے گا کیا جائے. یہ آپ ٹرانسلائٹس کا جیسے آپ نے پوچھا، ٹرانسلائٹس کے بڑے مسائل ہیں. ٹرانسلائٹس کو لوگ عام سمجھتے ہیں، ٹرانسلائٹر کے ساتھ امیڈیٹلی جو ہوتا ہے پرابلم کان بہنا شروع ہو جاتا ہے. میرے پاس بچے آتے تھے میو ہاسپٹل آؤٹ ڈور میں، ای این ٹی میں، جہاں میں نے کیا بچہ جی، اب میں یہی اپنے جتنے جنرل پریکٹیشنر ڈاکٹر حضرات ہیں ان کو میسج ضرور دوں گا، جب ان کے پاس کان بہتا ہوا بچہ آئے تو اس کا گلا ضرور چیک کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیں کہ موسٹ ولنریبل گروپ کون سا ہوتا ہے، مطلب وہ کون سے ولنریبل کینڈیڈیٹس ہیں جو اس کا زیادہ شکار ہوتے ہیں؟ دیکھو اسپیشلی وہ بچے جو کھٹی چیزیں، یہ سپوز یہ جنک فوڈ، ہاں یہ اسکولوں میں جا کے وہ املی والے وہ کھٹی چیزیں کھاتے ہیں، پھر اس کے بعد پراپرلی سردی سے کور نہیں کرتے. یہ بالکل زبردست آپ کا پروگرام ہے، خشک اور سرد موسم جو ہے اس سے قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے. قوت مدافعت کم ہوتی ہے، تمام بیماریاں حملہور ہونی شروع ہو جاتی ہیں. ٹرانسلیٹر کے ساتھ اتنے بچے آج کل آ رہے ہیں، ان بچوں میں بھی جن میں قوت مدافعت ویسے بھی کم ہو، ایک تو پہلے وہ پروٹین کم کھاتے ہیں. احتیاج یہ ہے کہ بچوں کو خوراک اچھی ہونی چاہیے، اب اس کے لیے امیونٹی آپ بہتر کریں، اس کی قوت مدافعت بہت خوبصورت بات کی ہے، تو آٹومیٹکلی ایک خوراک، دوسرا لباس اس کا پراپر کور ہو، یہ بھی بڑا ضروری ہے. ٹرانسلائٹس میں میں ذمہ داری سے بتاتا ہوں کہ ٹرانسلائٹس کے تو اتنے مسائل پیدا ہوتے ہیں، کان بہنے کے ساتھ ساتھ دوسری جو پرابلم شروع ہو جاتی ہے اس کو سائنوسائٹس ہو جائے گا. اب سائنوسائٹس کے ساتھ ٹیوبل کٹار کان میں بہرا پن، وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر، پھر اس کے بعد اللہ رحم کرے اس کے ساتھ دل کی بیماریاں، ہارٹ کے ویلو جو ہے، روماٹائڈ ڈیزیز جو ہے آپ نے پڑھی بھی ہوگی ماشاء اللہ، آرتھرائٹس جوڑوں کا درد شروع ہو جاتا ہے، کڈنی فیلئر تک ہو جاتا ہے. یعنی یہ ٹرانسلائٹس کو گلے سے چلتے چلتے ہاں یہ سارا، کیونکہ اٹس اے گیٹ وے ٹو دی باڈی. جیسے آپ کے گھر کے دروازے پہ گندگی کے دو ڈھیر بن جائیں گے، وہاں سے آپ کا بیڈ روم بھی خراب ہو جائے گا، آپ کا ڈائننگ روم بھی خراب ہو جائے گا، آپ کی ہر چیز خراب ہو جاتی ہے. گلے کو ٹھیک ہونا چاہیے، اف یور تھروٹ از اوکے ایوری تھنگ از اوکے. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم بچوں کی بات کریں، بڑے بڑوں میں بھی مطلب یہ تو ہمیں پتا ہے کہ 5 سے 15 سال کی عمر میں تو شرح زیادہ ہے، لیکن بڑے بھی اس کے شکار ہوتے ہیں. بالکل بڑے بھی ہو جاتے ہیں، بڑوں میں انسیڈنس کم ہے، لیکن 40 سال تک عام دیکھنے میں آیا ہے. اس کی ایج کی لمٹ کو خاص اتنی نہیں ہوتی، لیکن جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے ٹرانسلائٹس کا مرض کم ہوتا جاتا ہے. یہ ایک نیچرل فینومینا ہے، 20 سال کی عمر میں بھی ہو جاتا ہے، 30 میں بھی ہو جاتا ہے. اب دیکھنا ہے کہ مطلب کوئی ایج سکپ نہیں آپ کر سکتے، لیکن میرے پاس 50 سال کا بندہ بھی آیا اس کو بھی پرابلم تھی، 42 ایئرز کے بندہ، مطلب لائک دس. لیکن میکسیمم انسیڈنس جو ہے وہ بچوں میں دیکھنے میں آیا ہے. اور ٹرانسلائٹس کے لیے میں ذمہ داری سے بتاتا ہوں کہ یہ سب سے زیادہ انسیڈنس اس کا یورپین کنٹریز میں بھی دیکھنے میں آیا ہے. وہاں پر دیکھ گو، اور اس کے لیے ایک اسپیشل کرائیٹیریا ہے کہ اف دیئر از اے ریپیٹڈ اٹیکس آف سور تھروٹ الانگ ود ہائی گریڈ فیور، اس کے لیے پھر وہ پورا ایک سیل کاؤنٹ ہوتا ہے، اس کے لیبورٹری انویسٹیگیشن ہوتی ہیں، اینڈ دا اسپیشلسٹ ہی دین لیبلز دیٹ پرسن ہی اور شی از اے کینڈیڈیٹ فار ٹرانسلیکٹمی، کہ اس کا ہم نے ٹرانسلیکٹمی کرنی ہے. نہیں کریں گے تو نقصانات، کتنے سارے نقصانات ہیں. اور ایک 5 منٹ کا آپریشن اگر آپ اپنے بچے کا کروا لیں گے بر وقت، تو اس کی ایک تو نشو نما بہتر ہو جائے گی، اس کا قد ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کی آؤٹ لک بہتر ہو جاتی ہے. یعنی جب آپ بار بار اس کو اینٹی بایوٹک دیتے ہیں، کبھی سبز رنگ کی، کبھی پیلے رنگ کی، اور سیلف میڈیکیشن کے لیے میں ضرور بات کروں گا. سب سے زیادہ سیلف میڈیکیشن ٹرانسلائٹس میں لوگ کرتے ہیں، خود ہی گئے، کبھی کوئی شربت لے لیا بچے کے لیے، کبھی کوئی گولی کھا لی، وہ 2-3 دن میں ذرا آرام آ جاتا ہے، چھوڑ دیتے ہیں، پھر وہ دوبارہ ریکرنس ہوتی ہے. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ بیکٹیریا ریزسٹنٹ ہو جاتے ہیں، پھر وہ کوئی دوائی نہیں. آپ بات اب کر رہے ہیں بیکٹیریا کے کازز، ذرا بتائیں کہ کیا کیا کاز کرنے والے کازیٹو فیکٹرز کیا ہوں اس میں. دیکھنا جی میری بات سننا، سٹریپٹوکوکل انفیکشن ہوتا ہے، بیکٹیریا جو ہے جا کے لاج کرتے ہیں جب ریزسٹنس کم ہوتی ہے. اور ریزسٹنس کے لیے سردی کا موسم، بچے کی نیوٹریشن ٹھیک نہیں ہے، کمزور ہے، تھن ہے، لین ہے، اور اوپر سے اسپائسی فوڈ کھاتا ہے، یہ جنک فوڈ ہے جو ہے، یہ سب فضولیات. اور سردیوں میں بھی وہ پوری وہ اسی طرح آئس کریم کھا رہے ہیں. بھائی خدا کے لیے، اب چائنا میں گیا ہوں، وہاں گرم پانی لوگ پیتے ہیں، یقین کریں آلموسٹ ٹرانسفر کا مرض ہے ہی نہیں ہے وہاں پر. یہ میں بڑی اچھی ایک نالج والی بات بتاؤں گا، وہاں پر لوگ 12 مہینے گرم پانی پیتے ہیں. ان کو ایک سمجھے جیسے ریلیجیس ڈیوٹی ہے نہیں ان کی، اسے گلے کی بیماریاں نہیں ہوتی. اب ہمارے پہلے
ان مائی ٹائم آئس کریم صرف جون جولائی میں ملتی تھی, باقی سردیوں میں آئس کریم یہ کلفہ بھی ہے وہ فلاں کلفہ, میں نام نہیں لینا چاہتا کسی کے, نہ میں حق میں بات کرتا ہوں نہ خلا, لیکن ایٹ لیسٹ فار سیک آف گاڈ ایک گرم گرم کھانا کھایا ہے, گرم گرم ابھی کھانا کھایا ہے, اوپر سے یک لخت آپ نے وہ آئس کریم کھانی شروع کر دی ہے, یا اس میں کل جیسے کل مطلب کم از کم کچھ حدودوں کے یوتھ. ڈاکٹر صاحب یہ گفتگو کا سلسلہ ہمارا جاری رہے گا, چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. جی ناظرین ابھی ہمارا گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے, لیکن ابھی وقت ہوا ایک بریک کا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے وجوہات کی جو ٹونسلائٹس کے موجب بنتے ہیں, وائرسز کا بھی رول ہے, آپ نے بیکٹیریا کی بات کی, وائرسز کا بھی رول ہے, لیکن زیادہ تر بیکٹیریل انفیکشن ہوتا ہے, زیادہ بیکٹیریل زیادہ کامن ہے, زیادہ کامن ہے کیونکہ اس سے فرنجائٹس ہو جاتا ہے, جو وائرل آپ بات کر رہے ہیں اسے سارے کا سارا, لیکن اوور آل جو میں آپ کو اس, لیکن وائرس از آلسو ون آف دی کاز, ون آف دی کاز, بالکل وائرس تو جہاں بھی جائے دے کین کاز اے پرابلم. ٹونسل کا آپریشن کی تھوڑی سی کمپلیکیشن یہ آ جاتی ہے کہ جی آپریشن کروایا تو بعد میں پھر دوبارہ ٹونسل ہو گئے, اس کے پیچھے جو ہے ریکرنس, اس کے لیے جو بیسک پرنسپل ہے کہ ریموو دی ٹونسل, ہول ٹونسل, نتھنگ بٹ دی ٹونسل, پورا نکالیں. اگر ٹونسل کی ایک جڑ بھی آپ چھوڑ گئے ہیں وہ دوبارہ ریکرنس ہو جائے گی, اور اس سے سرجن کی بھی بدنامی ہوتی ہے, مریض کو بھی پریشانی لگا ہوتی ہے, رہ گیا تو وہ جیسے گھاس کی ایک جڑ چھوڑ دیں گے تو دوبارہ اگائے گا. ٹونسلیکٹمی آپریشن میں کوئی پرابلم نہیں ہے, پرابلم از ود دا سرجن. تین آؤٹ لائن دی ہیں, نمبر ون ریموو دی ٹونسل, وہ ضرور ریموو کرے ہول پورا, لیکن یہ نتھنگ بٹ دی ٹونسل. اب یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی ارد گرد کا بھی حصہ زیادہ ڈیمیج نہ کریں. اگر آپ ٹونسل نکالتے نکالتے انٹیریئر پلرز, پوسٹیریئر پلرز, باقی ایریا کو بھی آپ رگڑا لگا گئے ہیں تو اس کی بھی پھر بعد میں قباحتیں آنی شروع ہو جاتی ہیں, اس سے پھر فرنجائٹس ہو جاتا ہے, مریض کا پھر بار بار گلا خراب ہوگا. اس لیے مطلب ہے ہر چیز کے لیے ایک ڈیسنسی ہے, ایک سیدھا ایک ڈسپلن ہے, ایک باؤنڈریز ہے, یعنی یہ سرجری مذاق نہیں ہے. سرجن ایک دن میں نہیں بنتا, وہ کہتے رہتے ہیں یہ دل والوں کی بستی ہے, بستے بستے بستی ہے, یہ طارق جی صاحب ہمارے دوست تھے وہ اپنے پروگرام میں, یہ سرجن ایک دن میں نہیں بنتا, اس کے لیے بڑی ایک محنت کرنی پڑتی ہے, بڑا وہ کٹنگ کرنی پڑتی. اس لیے اچھے طریقے سے اچھی جگہ پر جا کے اچھا آپریشن ہو تو اس کے ریزلٹس ہیں. اب یہ جب سپوز عام جگہ پہ ہوتے ہیں تو اس سے وہ آپریشن بدنام ہو جاتا ہے. ٹونسلائٹس میں فنگائے اور یہ ان کا پیراسائٹس وغیرہ کا بھی کوئی رول نہیں, ان کا بہت کم ہے, مینلی بیکٹیریا ٹاپ پہ ہیں. ہاں اصل ہے ہی وہی ہے, وہی بیسیکلی وہ ہے. اور اس میں جو پھر میں آپ کو بتاؤں گا سب سے زیادہ جو اس کی اب کمپلیکیشن کو کیسے کاؤنٹر کرنا, اگر سپوز ٹونسلائٹس کے بعد پرابلم آ گئی ہے جو موسٹ کامن بچوں میں ہے, ایئر ڈسچارج. اب ایئر ڈسچارج جو ہے کان کا پردہ پھٹ جاتا ہے, جس سے بگ پرابلم, اس سے ڈیفرنس ہو جاتی ہے, اب بچہ پراپر سن نہیں سکتا, اس کے کان کے پردے میں سوراخ ہو گیا ہے. اور میں یہ آپ کے میڈیا کے توسط سے لوگوں کو ضرور درس دوں گا, پلیز کیپ نمبر ون پرائرٹی فار دا ہیلتھ ٹو یور چلڈرن. ہمارے ماں جتنے لوگ ہیں, میں میو ہاسپٹل کا بھی ایکسپیرینس ہے, سب سے بڑا ہمارا ہاسپٹل ہے جہاں میں نے ای این ٹی ڈپارٹمنٹ میں 20 سال کام کیا, لوگوں کی پرائرٹی جو ہے وہ صرف اور صرف تعلیم ہے, صحت نہیں ہے. صحت کے لیے لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے. وہ میں جب کہتا تھا جی اپنے رہنے جی ابھی اس کا 2 مہینے بعد ایگزام ہے, اس کے بعد پھر وہ ٹائم نکالیں گے بعد میں, پھر میں کہا یار 2 مہینے میں کتنا اس کا ڈیمیج ہو جائے گا, کان کا اگر پردہ اس کا پھٹ گیا ہے, اللہ رحم کرے اس کے گردے خراب ہو گئے, جوڑ نہیں مانتے. میں یہی اپنا ایڈوائس کروں گا کہ قائد اعظم سے کسی نے پوچھا تھا کہ ہاؤ یو پروگریس اے لاٹ, انہوں نے کہا آئی کیپ پرائرٹیز ان مائی لائف, جو مور امپورٹنٹ میں کرتا تھا لیس امپورٹنٹ میں چھوڑتا تھا. تو اسی پرنسپل کو رکھ کے اگر ہم لوگ اپنی صحت کو, اپنے بچوں کی, اپنے پیرنٹس کی صحت کو نمبر ون پریفرنس دیں. پاکستان میں صحت کے لیے لوگوں میں اویئرنیس کی ضرورت ہے, جس میں آپ کا یہ الیکٹرانک میڈیا بہت امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے, کہ اس کے لیے بجٹ بھی ہونا چاہیے. اچھا لوگوں کے پاس بجٹ بھی کوئی نہیں, دے ہیو گاٹ بچوں کی ٹیوشن کے لیے وہ لاکھ لاکھ روپے ٹیوشن دے سکتے ہیں, 50,000 روپیہ ہوتا ہے, لیکن صحت کے لیے دے ڈونٹ وانٹ ٹو اسپینڈ اینی منی. یہ آج آپ کا مقصد بھی یہی ہے, لوگوں میں اویئرنیس دینی کہ بھائی صحت ہے. بلکہ میں وہ پنجابی میں سمجھاتا ہوں کہ بھائی آپ کا اگر بچہ کچھ بھی نہیں بھی پڑھے گا تو ٹبے تے بہ کے بھی روٹی کما لے گا, اگر وہ کان نہیں ڈورے ہوئے, وہ گردے خراب نہیں جوڑے, اس صحت مند بچہ پاکستان کو دیں آپ. ہیلتھ از ویلتھ تو ہر بندہ جانتا ہے, لیکن ایک اوپننگ کہ ہیلتھ از اے کراؤن, صحت ایک تاج ہے,
وچ از اونلی ویزیبل, جو کہ نظر آتا ہے ٹو دا سک بیمار کو. کسی بیمار آپ جسے آپ ہاسپٹل میں جا کے دیکھیں جس کی آنکھ کے اوپر پٹی بندھی ہوئی ہے, یا اس کی ٹانگ رسی کے ساتھ اوپر باندھی ہوئی ہے, یا جس کو بےچارے کو خوراک جو ہے وہ ٹیوب کے ذریعے جا رہی ہے, اس کی اصل ویلیو تو وہی ویلیو صحت ہے, صحت جان ہے تو جانے گی. صحت کے لیے ہمیں میکسیمم ڈاکٹر اس کے پہلے ذرا سمٹمز ہمیں علامات بتائے کہ ٹونسلائٹس میں کیا علامات ظاہر ہوں گے. بڑا اچھا سوال آپ نے کیا. ٹونسلائٹس میں سب سے پہلے ہے کہ اس کا گلا خراب ہوگا, سور تھروٹ, ٹھیک ہے, الانگ ود فیور, ہائی گریڈ فیور ہوگا, 101, 102. میں آ کے کہتی جی بچہ ساڑا جی گلا خراب ہو گیا جی, بڑا تاپ چڑھ گیا, وہ با کے بےچاری روتی ہیں پیٹتی ہیں, بخار اس میں ضرور ہوگا, کیونکہ بخار جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ایک سگنل ہے. اگر ویسے تھوڑا بہت گلا خراب ہو تو وہ ٹونسلائٹس نہیں ہے, وہ سمپل فرنجائٹس ہوتا ہے. اف دیر از اے ریپیٹڈ اٹیکس آف سور تھروٹ الانگ ود ہائی گریڈ فیور, یہ ہماری بکس میں جو ٹیکسٹ بک ہم پڑھاتے ہیں ڈاکٹروں کو, پھر آپ کو ٹونسلائٹس کا شک ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد اس کی یہ جو لمف نوڈ یہاں جو ہوتی ہیں جگر ڈائیگنوسٹک لمف نوڈ, یہ پھول جاتی ہیں یہاں پر, ڈاکٹر جو ہے وہ اس کو چیک کرتا ہے. میں بھی کہوں گا ہمارے جو جنرل پریکٹیشنر حضرات ہیں وہ ضرور چیک کریں کہ لمف نوڈ تو نہیں لارج ہو گئے. پھر بعض اوقات وہ ریڈیشن آف پین, کان میں درد بڑا ہو رہا ہے کیونکہ وہ انفیکشن ٹریول کر رہا ہوتا ہے ٹوورڈز دا مڈل ایئر. پھر بعض اوقات کان بہنا شروع ہو جاتے ہیں, جنہوں کہتے ہیں جی کان ڈلنے شروع ہو گئے, یعنی یہ بڑی زبردست بات ہے. وہ تو جب سویئر ہو جائے تو پھر شروع میں جو علامات ہیں, شروع میں تو دیکھو ایک تو گلے کی خرابی, بنیادی علامات جو ہے وہ نمبر ون سور تھروٹ, گلے میں خرابی, پلس ہائی گریڈ فیور, اس کو بخار ہوگا, 101, 102. جو ہوگا تو سر سائنوسائٹس ہوگا, سائنوسائٹس میں ناک بند ہو جائے گا, کہیں جی بچے کا ناک بھی بند ہو گیا, شو شو کرتا ہے. پھر اس کے ساتھ اس کو لو ریسپریٹری ٹریک انفیکشن ہو سکتا ہے ساتھ, کہ جی کھانسی بھی آ رہی ہے. یہ میں آپ کو ساری پڑھایا کیونکہ میں نے تو یہ سارا کیا ہے, پڑھایا ہے کنگ ایڈورڈ میں, ہم نے تمام بچوں کو جو ایم بی بی ایس میں ہوتے تھے اس میں ہم پوچھتے تھے کہ ہاؤ یو لیبل اے پرسن فار دا کینڈیڈیٹ آف ٹونسلیکٹمی آپریشن, تو اس میں پھر نمبر ون یہی ہے کہ ریپیٹڈ اٹیکس آف سور تھروٹ, ریکرنٹ سور تھروٹ اٹیک, بار بار جس کا گلا خراب ہو رہا ہے, پھر اس کو ہائی گریڈ فیور بھی ہوتا ہے. پھر یہ ہے کہ اس کا پھر بلڈ کاؤنٹ ہم دیکھتے ہیں, اس کا بلڈ کا سمپل ٹی ایل سی ڈی ایل سی کتنا ریز ہے, اور اس کے بعد کلینیکل گراؤنڈز پہ جو کلینیکل گراؤنڈ یہی ہے کہ سب سے زیادہ سمپل ہے سور تھروٹ, ہائی گریڈ فیور, سائنوسائٹس ہو سکتا ہے, کان میں درد ہو سکتا ہے, یہ علامت ہے. بچہ جو ہے سک آؤٹ لک ہوگی. اچھا جب بار بار ہوں گے تو کھائے پیے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, وائرل اور بیکٹیریل اگر ٹونسلائٹس ہے تو علامات میں ایسے کیا پوائنٹس ہوں گے جن میں ہم آپس میں ڈیفرینشیٹ کر سکیں, ان کا کوئی ڈفرینس ہوگا؟ نہیں, کوئی خاص نہیں ہوتا, صرف ہے کہ وائرل میں ہائی گریڈ فیور بہت تیز ہوتا ہے, اور دوسرا یہ ڈز ناٹ ریسپونڈ ٹو اینٹی بایوٹک. بڑا اچھا سوال یہ تو, کیونکہ وائرل جو ہے نہیں وہ اس نے پھر ریسپونڈ نہیں, 5-6 دن پٹاخے چلانے ہی چلانے, لیکن علامات میں ہمارے پاس کچھ ایسے نہیں نہیں, اور کوئی خاص نہیں ہوتا. وہی اس کو سائنوسائٹس ہو جائے گا کیونکہ اس نے جا کے اندر کی جو جلی ہے اس کو متورم کرنا ہے. اب متورم جب کرے گا انفلیمیشن دے گا تو اس سے آٹومیٹیکلی ناک میں سے سنیزنگ ہو جائے گی, گلے میں اس کے ریڈنس نظر آ جائے گی. لیکن اوور آل یہ ہے کہ جب اینٹی بایوٹک ہم دیتے ہیں تو جو بیکٹیریل انفیکشن ہے اٹ امیڈیٹلی ریسپونڈ, اس کو اگر آپ پراپر اینٹی بایوٹک دے دیے صبح دیے شام, وائرل میں ریسپونڈ نہیں کرے وہ, ریزسٹنٹ, کیونکہ اینٹی وائرل ڈرگز ابھی بھی اسٹل مارکیٹ میں ابھی بس میرا خیال ہے کوئی اتنی خاص افیکٹو نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب, کنٹیجیس ہے ٹونسلائٹس؟ دیکھو چیز مطلب ایک سے دوسرے کو ہو سکتا ہے؟ نہیں نہیں, دیکھو انفیکشن ہے ایک بچے کے آلریڈی ہے, جس لیے اسکول میں آپ نے بڑا, جب بچہ اسکول جانا شروع ہوتا ہے نہیں تو وہاں سے اس کو شروع ہو جاتا ہے. اسکول جانے سے پہلے وہ ٹھیک ہوتا ہے, وہاں پہ آپ 40-50 بچوں کی کلاس ہے, اب دو بچوں کو ہے آلریڈی پرابلم, وہ جب کھائیں چھینکے مائیں گے بالکل, وہاں سے انوائرمنٹ میں جو لوگ ہوں گے اس کے ارد گرد جو بچے ہیں, اب ان کی آلریڈی کسی نے چورن کھایا ہوا ہے, کسی نے چٹنی کھائی ہوئی ہے, کوئی گھر سے بغیر ناشتہ کیا, اچھا یہ میں ضرور کہوں گا مائیں پلیز اپنے بچوں کو ناشتہ کرا کے, اچھا بہترین ناشتہ کروا کے بھیجیں, انڈا ضرور دیں, آپ شہد ضرور دیں, یہ ہنی اور ایگ جو ہے خاص طور پر یہ جو سرد خشک موسم ہے, یہ میں آپ کو فرق بتاتا ہوں, یہ بہت ظالم قسم کا ہے, اسی سے سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اگر بچے کی خوراک اچھی ہے, اچھا کور ہے, تو اس کو یہ پرابلم ہی نہیں ہوگی. ٹرانسلائٹس کے لیے ہمارے ادھر کیوں انسیڈنس ہے, یہ تھرڈ ورلڈ تیسری دنیا میں کیوں پرابلم ہے؟ تیسری دنیا میں اس لیے ہے کہ جو یہاں پر خوراک میں ملاوٹ, یہ میں ضرور بتاؤں گا, یہاں ملاوٹ بہت زیادہ ہے, اتنی کھانے پینے کی چیزوں میں ایسی ایسی انہوں نے ٹاٹری ڈالی ہوتی ہے,
وہ جو چورن چٹنی اچار وہ چنے اسکول کے باہر بیچ وہ بھی کنٹریبیوٹری فیکٹرز کا باعث بنتی ہیں. نا نا بہت زیادہ وہ گلے میں جب جاتا ہے وہ ٹارٹری والا وہ لگتا تو بچے کو بڑا مزیدار ہے لیکن اس کے آفٹر ایفیکٹس پھر اور وہ گول گپے جو باہر لگائے ہوئے ہوتے ہیں. میں نے تو اس کے اوپر ویژول بنائے تھے, میں نے کافی محنت کی ہے ٹیلیویژن کے پروگرام میں ہمارے اندر لوگ باہر جا کے ویسا کہ وہ گول گپے والا جو ہے اب وہ جو اس میں وہ جو ڈالتا ہے بلیو کرے اس میں ٹارٹری ہوتی تھی. اب ٹارٹری کتنی بری چیز ہے میں اس تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ ٹائم کافی لگ جائے گا. گلے کو امیڈیٹلی وہ پکڑ لیتی ہے, اب بچے کی اریٹیشن شروع ہو گئی, پھر وہ ٹانسلائٹس ہو جائے گا. ٹانسلائٹس ایک بیماری ہے, اس نے آگے 6 بیماریوں کو اوروں کو جنم دے دیا. تشخیص کیسے کریں گے؟ ہمارے پاس لیب ڈائیگنوسس, بالکل لیب ڈائیگنوسس آئے گا, کلینیکل گراؤنڈز ہوں گے جو آپ نے لیب ڈائیگنوسس میں ہمیں اس کا نظر آئے گا. اس کا ٹی ایل سی کاؤنٹ اوپر ہوگا, ٹوٹل لیکوسائٹ کاؤنٹ, وائٹ خلیے جو ہیں ناظرین کے لیے, جو ڈبلیو بی سی, ہاں وہ بہت زیادہ سفید خلیے وائٹ ڈبلیو بی سی, ای ایس آر اس کا ریز ہوگا, ای ایس آر اس کا بہت زیادہ ہو جائے گا کیونکہ کرونک انفیکشن ریزز دا ایریتھروسائٹ سیڈیمنٹیشن ریٹ. اچھا پھر اللہ رحم کرے اگر اس کو یہ کوئی اور بھی پرابلم آرتھرائٹس وغیرہ ہو رہی ہیں تو پھر ان کے بھی روماٹائڈ فیکٹر وغیرہ کافی ہم ٹیسٹ کراتے ہیں. لیکن بیسیکلی اٹ از بیسڈ اپان نمبر ون کلینیکل ہسٹری, سیکنڈلی آن دا جو سی بلڈ ایگزامینیشن, جو آپ نے بلڈ پکچر لی ہے. اس کے علاوہ تھروٹ سویب کا بھی کوئی جام کلچر وغیرہ نہیں, وہ تو دیکھو وہ اس میں نہیں آئے گا, اس کا رول نہیں ہے اتنا. وہ تو دیکھو آپ لیں گے اس کے مطابق آپ اینٹی بایوٹک دے دیں گے پھر اس کو دوبارہ پرابلم ہو جائے گی. اصل یہ ہے کہ یہ جو ہے نا یہ کلینکل ایگزامینیشن جگرو ڈائیگنوسٹک گروپ آف لیمف نوڈز یہ لارج ہو جاتا ہے یہاں پر, کیونکہ جب ٹانسل واقعی ہی انفلیمڈ ہوتے ہیں تو وین وی آر گوئنگ ٹو لیبل ہم دیٹ اس کی ہم نے ٹانسلیکٹمی کرنی ہے تو اس کے لیے جگرو ڈائیگنوسٹک گروپ آف لیمف نوڈز یہ جے ڈی ایل این کو کہتے ہیں. یہ اتنے اتنے موٹے موٹے مائیں بھی اپنے بچوں کے ٹٹول سکتی ہیں, کیا ان کے یہاں گلٹیاں تو نہیں بن گئی؟ اگر بن گئی ہیں تو اپنے ڈاکٹر ای این ٹی کے پاس جائیں اگر وہ ایڈوائز کرے تو پھر کروائیں. لیکن پھر وہی بیسک پرنسپل, ریموو دی ٹانسل, ہول ٹانسل, نتھنگ بٹ دی ٹانسل. گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے مگر بریک بھی ضروری ہے, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. جی ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں اس میں مس ڈائیگنوسس کتنا کو کامن ہے, کین اٹ بی مس ڈائیگنوسڈ؟ دیکھنا میں بات سے تو ہمارے پاکستان میں مس ڈائیگنوسس کم ہے. میں یقین کریں بنگلہ دیش میں گیا ہوں, میں نے کھٹمنڈو میں دیکھا ہے, میں نے دلی میں بھی دیکھا ہے. دلی کا جو آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ایمس, ان کا تھیٹر کو بھی میں نے وزٹ کیا, ان کی نسبت ہمارا جو یہ میں اس خطے میں کہوں گا یہ جس یہ ہمارا پاکستان کا جو ہے میڈیکل کا سٹینڈرڈ یقین کریں بہتر ہے. یہاں پر ڈائیگنوسس مس ڈائیگنوسس کے چانسز بہت کم ہیں, ریئرلی یا کہیں پر کوئی ڈسٹرکٹ لیول پہ کم ہے, بہت کم ہے. میں یہ ذمہ داری سے بتاتا ہوں, ہمارا جو سسٹم آف ایجوکیشن ہے, ہمارا میڈیکل کا جو سسٹم ہے پاکستان میں, میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, آئی ایم دی وائس ایکس وائس پریزیڈنٹ آف سار کی اینٹی سرجن ایسوسیشن. مجھے کولمبو میں انہوں نے الیکٹ کیا تھا, تھرڈ سار کانفرنس لاہور میں میں نے خود کروائی. یہاں پر یہی تھا کہ یہاں پر پاکستان میں جو سٹینڈرڈ آف ہمارا ٹریٹمنٹ ہے, ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں ان کی سب سے زیادہ عزت ہے امریکہ میں, ان کی سب سے زیادہ انگلینڈ میں عزت ہے, ان کی مڈل ایسٹ میں سب سے زیادہ عزت ہے. یہ میں فیکٹ بتاتا ہوں, لوگ پاکستانی ڈاکٹر کے پاس آپریشن کرانا پسند کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب علاج کی طرف آتے ہیں, ویسے تو آپ ہمیں بتاتے بھی رہے ہیں ساتھ ساتھ, علاج کے لیے آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ہر کینڈیڈیٹ جو بھی ٹونسلائٹس کے ساتھ آتا ہے اس میں بھارک میں تو ہمیں ٹونسلیکٹمی کی ضرورت تو نہیں ہوتی ہوگی نا؟ کئی کہتے ہیں جی سمٹم لیس, اگر شروع میں بعض اوقات تو ایکسیڈنٹلی بھی اگر ڈائیگنوز ہوتے ہیں جی ٹونسلز سے. بڑی اچھی خوبصورت بات ایگزامپل دوں گا, ایک سنگل اٹیک آف کوئنزی از اے انڈیکیشن فار ٹونسلیکٹمی. اوکے, ہاں اگر کسی کو وہ کوئنزی ہو گئی, کوئنزی مینز کہ آپ کمپلیکیشن میں چلے گئے نا, وہ ایک ٹونسل کے اوپر جو سپیس ہوتی ہے اس میں پس کی ایک پاکٹ بن جاتی ہے, اس کو پھر ہم آپریشن کر کے, یہ میں نے میو ہاسپٹل لاہور میں سینکڑوں آپریشن, دیٹ از اے شور انڈیکیشن فار ٹونسلیکٹمی, وہ مینڈیٹری ہے, شور سے بھی اوپر جو لفظ آیا کہ مینڈیٹری, اس کے بعد چارہ کوئی نہیں ہے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جیسے اب بڑی اچھی ایگزامپل دوں گا, دل کا جو مریض ہے 10 آتے ہیں کارڈیولوجسٹ کے پاس, اس میں سے ایک آدھ کا ویلو کی چینج کرنی پڑتی ہے, ایک آدھ کو اینجیو پلاسٹی, ایک آدھ کا بائی پاس, مطلب ہر بندہ جس کا گلا خراب ہوا اس کا ہم نے ٹانسل نہیں نکالنا. یہ سوچنے کے لیے پیچھے ایک ایکسپیرینس کی ضرورت ہے, ایک آپ کے پاس یارڈ سٹک ہے اور اوپر خدا کا خوف بھی ہونا چاہیے, بغیر کسی مقصد کے تو نہیں ہم ٹانسل نکال رہے. اگر وہ بچہ
کو جس کا آپ ٹانسل نکال رہے ہیں اس کو اپنا بچہ سمجھیں. مینس کہ رائٹ ڈائیگنوسس ہونا چاہیے. بالکل. ہر ٹانسل اس کے پیچھے جو حدیث ہے انا ما مالو بنیات مال کا دار مدار نیتوں پر, نیت آپ کی ٹھیک ہونے کے, یہ جو آپ بچے کے لیے اس کا گلا کاٹ رہے ہیں اس کے پیچھے بچے کی بہتری ہے, نہ کہ آپ اپنی بہتری کے لیے اس کا ٹرانسفر کا آپریشن کر دیں. یہ بالکل میں کھل کے بات کرتا ہوں. یعنی اس کے لیے ہمارے پاس بالکل یارڈ سٹک ہے, اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ آیا اس کی کوئی کان بہنا شروع ہو گیا. اب اچھا کان, یہ بھی میں آج آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتاتا ہوں کہ سنگ یہ جو کان میں سے پیپ آ رہی ہوتی ہے. اب میرے پاس اکثر مائیں آتی تھی میو ہاسپٹل میں کہ جس بچے کے کان خراب ہے, میں نے ٹرانسفر دیکھے تو ٹرانسفر بڑے متورم تھے. اب میں نے کہا جی اس کا میں کروں گا آپریشن گلے کا. گلے کا آسان ہوتا ہے, کان کا تو بہت مشکل آپریشن ہے. کان کا تو 1.5-2 گھنٹے کا آپریشن ہے, ہڈی کاٹنی پڑتی ہے اور بہت لمبا پیچیدہ سا مسئلہ ہوتا ہے. تو وہ کہتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب بچے کا تو کان خراب ہے, آپ گلے کا. وہ پھر میں سمجھاتا تھا کہ ٹانسلیکٹمی جو ہے نا, اس کے لیے ایک انڈیکیشن ہماری بکس میں لکھی ہوئی ہے, ٹیوبو ٹمپینک ڈیزیز, وہ بیماری جس میں کان کے پردے میں سینٹر میں سوراخ ہوتا ہے, سینٹرل پرفوریشن ہونے, اٹ ریسپونڈ ٹو ٹرانسلیکٹمی آپریشن. ٹھیک. یعنی ایک انڈیکیشن یہ بھی ہے کہ اگر بچے کا کان بار بار بہتا ہے تو آپ ٹرانسفر کا آپریشن کر دیں گے, کان اس کا ٹھیک ہو جائے گا. اور چھوٹے بچے کا کان کا آپریشن نہیں کیا جاتا, یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, اس کو اوائڈ کیا جاتا ہے. اچھا یہ ایک بہت بڑی, میں یہ ہمارے اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو ہیں وہ بھی سنیں گے پروگرام, ایم بی بی ایس ڈاکٹر بھی سنیں گے, بے شمار جگہ پہ ہم ٹرانسلیکٹمی کا آپریشن اس لیے کر دیتے ہیں کہ بچے کا کان بہرا ہوتا ہے. اور مائیں پھر میرے سے لڑتی جھگڑتی تھی کہ ڈاکٹر صاحب بچے کا تو کان خراب ہے, آپ کان کا آپریشن کیوں نہیں کرتے, آپ گلے کا آپریشن کیوں کر رہے ہیں. یہ میں وہ سیکنڈریلی, یہ ہماری جو یہ ٹیکسٹ بک ہے نا اسکاٹ براؤن, جو بائبل آف ای این ٹی ہے, اس میں لکھا ہوا ہے انڈر لائن کر کے, ٹیوبو ٹمپینک ڈیزیز آف ایئر ریسپونڈ ٹو ٹرانسلیکٹمی آپریشن. کہ کان کے پردے میں اگر سینٹرل پرفوریشن ہے, پیپ آ رہی ہے, تو آپ ٹانسل اس کے نکال دیں, سورس کو ختم کر دیں گے. جیسے چھت ٹپکتی ہے, نیچے کارپٹ خراب ہے تو کارپٹ کو نہ چینج کریں, اب چھت کو ٹھیک کر دیں, جب اوپر سے وہ نہیں گرے گی تو آٹومیٹکلی کارپٹ ٹھیک ٹھاک رہ جائے گی. یعنی یہ ایک بہت بڑا علم ہے انسان جو ہے, اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اللہ تعالیٰ کی فخریہ پیشکش ہے میں اور آپ کا شہر میں بیٹھے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے کل کائنات میں سب سے پیچیدہ چیز بنائی ہے. اس کو سمجھنا, اس کا کرنا, اور یہ بھی ہے ڈاکٹر کی علم اور عقل محدود ہے. کوئی ڈاکٹر جو ہے, ڈاکٹر خود مر جاتے ہیں, ڈاکٹروں کے بچے مر جاتے ہیں, ڈاکٹروں کے ماں باپ مر جاتے ہیں. مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی مطلب ڈاکٹر جو بن گیا ہے تو وہ کہے جی میں آپ ہر چیز کے اوپر حاوی ہیں. اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے. قرآن مجید میں اللہ میاں فرماتے ہیں کہ میں ہی بیمار کرتا ہوں, میں ہی شفا دیتا ہوں. وہ ٹھیک ہے کہ ایک ڈاکٹر کی عزت بن جاتی ہے کہ جو اس نے آپریشن کیا جان بچ گئی, یہ بھی ایک ہے. انسان میں غرور نہیں آنا چاہیے. ہاں سب کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے, لیکن ایک میں ضرور کہوں گا کہ عوام جو ہے وہ ڈاکٹر کے ساتھ آپریشن کے بعد رابطہ ضرور رکھے. ہوتا پرابلم یہ ہے کہ آپریشن ہوا ہے, ناک کا آپریشن ہوا ہے, گلے کے بعد میں وہ بھول بھال جاتے ہیں, دے ڈونٹ کم ٹو دا ڈاکٹر. غلط ہے. جیسے دل کا آپریشن ہوتا ہے, وہ اپنے مریض ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ رکھتا ہے تو وہ ٹھیک رہتا ہے. نہیں رابطہ بھی ہو تھوڑی بہت. اسی طرح اگر ناک کی ہڈی کا آپریشن ہے, جس کو اس سے ٹانسلائٹس بہت ہوتا ہے, ناک کی ہڈی جب بڑھ جاتی ہے, ریشا گلے میں گرتا ہے, ٹانسل شروع ہو گیا. اب ناک کی ہڈی کا ہم آپریشن ہارڈلی 3-4 منٹ میں کر دیتے ہیں, لیکن اس کے بعد تھوڑا سا اس کو اپنے ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ رکھنا پڑتا ہے, اینٹی الرجک ادویات تھوڑی بہت لینی پڑتی ہے. ڈاکٹر صاحب میڈیسنل کینڈیڈیٹس کون سے ہوں گے جن میں میڈیکل ٹریٹمنٹ جس میں دیتے ہیں؟ ہر ایک کا تو آپریشن نہیں کرتے. نہیں نہیں اس میں اینٹی بایوٹکس دے ہیں, جس کو عام تھوڑا بہت گلا خراب ہے, گارگلز بتا دیں, جس کے گلے کے ٹانسل ماشاءاللہ ٹھیک ہے, ان میں کرپس نہیں بنی ہوئی, ان میں سوراخ نہیں ہو, وجہ بڑا اچھا پوچھا. وہ چھوٹے چھوٹے ٹانسلز میں سوراخ بن جاتے ہیں, پیپ بن جاتی ہے, وہ نہیں ہے. ٹانسل ہیلدی ہے, تھوڑا سا اوپر سے جو فیرنگس ہے وہ خراب ہے, اس میں اینٹی بایوٹک, اینٹی الرجک, بلکہ آپ نے بڑی اچھی بات, تھوڑا تھروٹ کلچر کروا کے اکارڈنگ ٹو دیٹ جو اینٹی بایوٹک اس میں آئے کہ یہ ریسپونڈ کرتی ہے, وہ اس کو دے, مریض ٹھیک ہو جائے گا. اور سب سے جو مجرم نسخہ میں بتاتا ہوں, اچھی چیز جو ہے, نمک جو ہے, نمک میں نمک والے پانی کے غرارے, نمک میں تھوڑی سی پھٹکڑی, جس کو ایلم ہم زندگی اپنی انگلش میں, نیم گرم پانی یا نیم گرم بہتر ہے, بہتر ہے, نہ بہت ٹھنڈا ہو نہ بہت گرم. غرارے کریں اس کے, نمک کے جو غرارے ہیں یہ دنیا کے سب سے اچھے گارگلز ہیں, کوئی کیمیکل گارگلز ان کے مقابلے پہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ جو نمک دیا ہے ہمیں, اس کو سمپل پانی میں ڈال کے اس کے غرارے دن میں 2-3 دفعہ کر لیے جائیں, یہ گلے کی تقریباً 90% بیماریوں سے آدمی کو بچت ہو جاتی ہے. ایک اور اچھی بات میں بتاؤں گا, جو وہ گھریلو ٹوٹکے آپ نے ایک میرے سے پہلے پوچھا تھا, جو ہماری ایک ٹیکسٹ بک میں دیا ہوا ہے,
وہ جو ایلم ہے نا جس کو پھٹکڑی کہتے ہیں جی جی اس کی ایک تھوڑی سی چڑی، یہ نہیں کہ بہت ساری اس میں ڈالنی تاکہ جی وہ کھٹا نہ ہو جائے، سمپل نمک آدھا چمچ نمک کا، آدھا گلاس نیم گرم پانی کا، اور تھوڑی سی پنچ آف، پنچ اس میں لکھا ہوا ہے پنچ آف ایلم پاؤڈر جو ہے وہ ڈال کے اگر آپ گلے غرارے کر لیتے ہیں تو اٹ گیوز اے میریکلس افیکٹ، کتاب میں یہ لکھا ہے۔ ڈاکٹر صاحب لانگ ٹرم بینیفٹس ٹونسلیکٹمی کے کیا؟ ہاں لانگ ٹرم بہت بالکل ہے، دیکھو آپ ٹانسل ہے، ٹانسل نکل گیا گلے سے، اب اس کو بار بار اینٹی بایوٹک نہیں کھانی پڑے گی، بار بار اس کو سائنوسائٹس نہیں ہوگا، اس کے گردے محفوظ ہو گئے۔ ڈاکٹر صاحب قد کا بھی کوئی تعلق ہے کہ جن بچوں کے؟ یہ میں آپ کو ایک انڈائریکٹ، بہت سے لوگ پوچھتے ہیں، نہیں نہیں یہ بڑا اچھا سوال ہے، بعد یہ میں ہائٹ متاثر ہوتی ہے، میں ٹیکنیکل آدمی ہوں، میں ٹیکنیکل بات کروں گا، ڈائریکٹلی نہیں ہے انڈائریکٹ، مقصد یہ ہے کہ ایک شخص کو، بچے کو ٹانسلائٹس کا مرض بار بار ہو رہا ہے، مائیں جو ہیں جو روٹینلی ہماری وہ گئی ہیں کسی جی پی سے دوائی لے لی، کسی اسٹور والے سے خود ہی کوئی شربت لے لیا، ان کو دوائی پلاتی رہے، اس سے بچے کا بار بار اینٹی بایوٹک کھانے سے میدا اور جگر متاثر ہوں گے، جب جگر متاثر ہوگا اس کی بھوک کم ہو جائے گی، جب بھوک کم ہوگی تو اس کی نیوٹریشنل انٹیک کم ہو جائے گی، جب انٹیک کم ہوگی تو آٹومیٹیکلی اس کی گروتھ کم ہو جائے گی، یعنی خود ٹرانسلائٹس کا ڈائریکٹ افیکٹ کوئی نہیں ہے۔ جی ناظرین گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے، مگر ابھی وقت ہوا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں ٹونسلیکٹمی کے ہاؤ مچ چانسز فار مورٹیلٹی، مطلب ڈیتھ ریٹس اس میں؟ یہ بڑا اپریشن میں بھی بڑا اچھا سوال کیا۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ میں نے میو ہاسپٹل میں کام کیا ہے جو پاکستان کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے، دس میں پھر ان آل کیپیسٹی تمام، میں رجسٹر بھی تھا، سینئر رجسٹر بھی تھا، اے پی ایسوسیٹ تمام میں، وہاں میں نے دیکھا تھا، میں اکثر کال آتی تھی میڈیکل وارڈ سے کہ جی ایک 18 سال کا نوجوان ہے جس کو ٹرانسلائٹس ہائی گریڈ فیور کے ساتھ، اب وہ میڈیکل وارڈ میں داخل ہو گیا، ہم وہاں جاتے تھے اس کو 103-104 بخار ہوتا تھا، اینڈ ہی یوز ٹو ڈائی دیئر وتھ ہائپر پیریکسیا، یہ میں آپ کو فیکٹ بتاتا ہوں، اس کی ڈیتھ ہو جاتی تھی۔ یہ جو ٹرانسلائٹس کا بخار ہے یہ کوئی مزاق نہیں ہے، ہمارے تو ایکچولی نہیں، میں وہ آ جاؤں گا نا اس کے اوپر، پہلے تو یہ ہے کہ ٹرانسلائٹس کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، جب ٹرانسلائٹس ہوگا اکیوٹ تو ہائی گریڈ فیور، ہائی گریڈ فیور سے کان کے پٹھے متاثر ہو جاتے ہیں، اکثر کئی کہتے ہیں جی بچے نے ساڈے جی بڑا بخار چڑھا ہے تو بعد کان ڈورے ہو گئے، ایک تو یہ کہ نرو ڈیفرنس، کیونکہ نرو جو کانوں کی ہے وہ 101 اوپر سے اوپر جب بخار جاتا ہے دے آر انویریبلی افیکٹڈ، وہ ہو گیا۔ اب رہ گیا جہاں تک آپریشن، آپریشن کے بہت لمبے چوڑے جس طرح کیا ہے، اسٹارٹنگ فرام اگر نسیجے والا ڈاکٹر کمپیٹنٹ نہیں ہے تو نسیجے کی کمپلیکیشن ہو جائیں گی، اس کے لیے اب البتہ اللہ کی مہربانی سے پاکستان کی میں پھر قدر کروں گا، ہمارے انڈیا سے، سری لنکا سے، بنگلہ دیش سے، نیپال، میں نے 5 ملکوں کو ایکسٹینسیولی ٹور کیا، میں ان کے چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل میں بھی گیا ہوں ایز اے وائس پریزیڈنٹ سار کی اینٹی سرجن ایسوسیشن، ہمارے انستھیزیا کا جو معیار ہے، جو تعلیم ہے، جو فیسلٹیز ہے وہ ان سے بہتر ہے، اس لیے یہاں پر کم چانسز ہیں۔ رہ گیا جہاں تک ٹرانسلیکٹمی آپریشن، آپریشن کے دوران سب سے بڑی کمپلیکیشن ہے ہارررز آف ٹرانسلیکٹمی بلیڈنگ، یہ کتابوں میں لکھا ہوا، تبھی لوگ ڈرتے تھے، جس کا میرے ساتھ ایون جاول صاحب نے بھی جب وہ کہا کہ جی مجھے انہوں نے بٹھا لیا دلی میں، بٹھا کے تو انہوں نے میرا کرنا شروع کر دیا، مجھے اسٹل آئی ریمبر، آئی کین ریمبر ہز ورڈز، تو وہ ہماری جب کانفرنس میں آئی، میں نے وہ کانفرنس کرائی تھی، میرے کہنے پہ وہ اسلام آباد سے لاہور آئے، یہ مطلب ای این ٹی کی ایک بنیاد میں نے رکھی تھی، پہلی قومی کانفرنس میں نے کرائی تھی لاہور میں، اور سار کی کانفرنس بھی میں نے کروائی یا 2006 میں، تو مقصد سمپل سا یہ کہنے کا کہ یہ جو تو ٹھیک ہے، اگر سڑک سے اتر جائیں گے تو گاڑی الٹ کے آپ بھی فارغ، تو 30 سواریاں بھی ساتھ گئیں، اب شارک نیچے ہے، ٹونسلیکٹمی جو ہے اٹس اے ویری ٹیکنیکل آپریشن، اس کے لیے آپ البتہ ہمارے پاس بہتر فیسلٹیز آ گئی ہیں، وی ہیو گاٹ کرایوسرجیکل ٹیکنیک جس میں ہم فریز کر دیتے ہیں، ہمارے پاس لیزر کے ساتھ بھی ہے، ہمارے پاس اور بھی جس کو کہتے ہوتے ہیں ڈائیتھرمی کے ساتھ، اور میرے سے اکثر مریض پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کتنا یہ آپریشن میں رسک ہے، تو میں ان کو یہی کہتا ہوں، آپ صبح والے مریض جو تھا، میں کہ جی کھانے والے سے جہاں لاہور آنے میں جتنا رسک ہے، آپ نے وہ گاڑی والے، آپ نے گاڑی والے سے پوچھا تو نہیں ہے کہ جی پوچھائیں گے نہیں پوچھائیں گے؟ کچھ پریونشن کے لیے کچھ ٹپس بتائیں ناظرین کے لیے، کوئی پریکٹیکل سے ٹپس ہاؤ ٹو پریونٹ کہ یہ مسئلہ، یہ ٹونسلائٹس ہو ہی نہ،
کچھ ہم کیا احتیاطی تدابیر لے سکتے ہیں؟ احتیاط یہ ہے کہ ایک تو بچوں کو صبح سکول جاتے ہوئے پھر میں کہوں گا کہ ان کی نیوٹریشن کو انڈا اور شہد ضرور دے، فش کا استعمال بھی کریں، فش بھی اس موسم میں بہت زیادہ ریزسٹنس دیتی ہے باڈی کو. دوسرا یہ ہے کہ بچوں کو پاکٹ منی نہ دیں، میرے بڑے بچے خلاف ہو جائیں گے، یہ باہر سے جو کوڑ کباڑ وہ بچے کھاتے ہیں نا، اس سے بالکل. اور جو سکولوں کے انسٹیٹیوشن کے ہیڈز ہیں، سپوز اچھے سکول ہیں، درمیانے ہیں، ماڈرن ہیں، چاہے غریبوں کے سکول ہیں، ان کے انسٹیٹیوشن ہیڈز کو میں ریکویسٹ کروں گا، آئی ایم یوزنگ دا ورڈ ریکویسٹ، کہ وہ باہر جو چھابڑیوں والے یا چورن چٹنی بیچ ان کو ڈسکریج کریں، ان کو نہیں نہیں ان کو باہر اویلیبل نہ ہونا. ان کی جو اپنی کنٹین ہے وہاں پر بھی پراپر صاف ستھری چیزیں ہیں. یہ نہیں ہے کہ وہ جو فضول قسم کی سب سے زیادہ ہائیجینک ہونی چاہیے، ٹومیٹو کیچپ جو بنی ہوتی ہے وہ جالی بنی ہوتی ہے. اچھی اچھی جگہ بھی میں گیا ہوں، وہ جو میں نہیں ایون کلرنگ ایجنٹس اور یہ باٹی لواری میں کوئی دائیں بائیں کوئی ایکس وائی زیڈ جگہ پہ کوئی شادرہ میں وہ بنے ہوئے ہیں بنا بنا کے، یہ وہ جب بچے جب ڈال کے اوپر پکوڑے کھاتے ہیں، وہ چنے کھاتے ہیں، یہ بہت بڑا سوال ہے. اسے ایون گلے کا کینسر تک ہو جاتا ہے، کیونکہ جب کیمیکل جائے گا کیمیکل کارسینوجنز، دو سبسٹنسز وچ کریٹس کینسر آر کالڈ ایز کارسینوجنز. جب یہ کیمیکل ہے، کیمیکل کسی صورت میں بھی ٹھیک نہیں ہے. اور میرا خیال ہے ڈاکٹر صاحب پیرنٹس بھی انکریج کریں بچوں کو ہینڈ واش، ہاتھ دھوئیں بار بار میں. نہیں نہیں وہ بھی ہے، اور ان کی جو نیوٹریشن اپنی، پھر جب وہ اسکول میں جائیں، پھر وہ بچہ جب آئے اس کو پراپر فوڈ، بچے نہیں کھاتے نگلیکٹ کرتے ہیں، مائیں ان کو پراپر دودھ بھی ضرور دیں. فش بہت اچھی چیز ہے، میں پھر آپ کو وائٹ میٹ میں اس سے بہتر دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. جو قومیں فش کھاتی ہیں ان کے بچوں میں آیوڈین کی کمی نہیں ہوتی، ان کے برین تیز ہیں. آپ دیکھیں جو قومیں فش کھاتی ہیں دے آر کوائٹ شارپ، الانگ ود دیٹ دے ہیو گاٹ دی ریزسٹنس. ان کی باڈی میں جب ریزسٹنس ہوگی ٹانسلائٹس نہیں ہوگا. اب ٹانسلائٹس کا انسیڈنس جو قومیں فش کا زیادہ یوز کرتی ہیں ان میں کم ہے. یہ بڑی اچھی چیز ہے. الانگ ود میں پھر بار بار کہوں گا کہ یہ جو اڈلٹریشن ہے نہیں، یہ ملاوٹ جو ہے یہ ایک ناسور ہے، اور باہر کے ملکوں میں تو اس کے لیے اتنی بڑی سزا ہے کہ میں بتائیں چاہتا نہیں، میں ٹیلی ویژن پہ ہوریفائی نہیں کرتا. وہاں پر اٹ از ناٹ پرمیسیبل کہ کوئی وہاں تصور ہی نہیں کر سکتا کوئی آدمی کہ کھانے پینے والی چیزوں میں، اب ہماری جو ہلدی ہے تو اس میں اڈلٹریشن ہے، مرچ پسی ہوئی ہے تو اس میں، اچھا یہ کیچپ جو ہے، میں پھر کیچپ میں تو اتنا گند مند ہے نہیں، وہ کیچپ کا اب اتنا رواج ہے کہ جو بھی بچہ جو بھی تو اس نے کیچپ ڈالی اس کا گلا خراب ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب اینڈ میں کچھ، ہم اینڈنگ کی طرف آ رہے ہیں، تو ہمیں کچھ گھریلو ٹوٹکے ٹائپ کچھ ناظرین کے لیے کچھ ایسے بتا دیں، ہوم ریمیڈیز. اچھا ایک تو میں ویسے ایک چیز تھوڑے سے بتا تو جیسے اپنے گارگلز بتائے ہیں یا یہ میں ضرور بتاؤں گا، لیکن کچھ چیزوں کو میں ڈسکریج بھی کروں گا. جیسے آپ یہ خود ہی تیل ڈال لیتے ہیں کان میں، تو کان قطن یہ جو ہے ٹوٹکوں سے آپ آہستہ آہستہ نکلے ماڈرن دنیا میں آئے. نہیں جو گھریلو چھوٹی موٹی وہ سمپل، میں جو جتنا ایڈوائز کر سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ کھٹا ٹھنڈا وہ اوائڈ کریں، اور ابھی ابھی گرم کھانا کھایا تو فوراً ٹھنڈا پانی نہ پیئے. اور پہلے مائیں جو ہوتی تھی بچوں کو کہتی تھی بیٹا ابھی گرم ہے، گرم اسکول سے آئے تو ابھی دو میں بیٹھے دو میں آئے تو ٹھنڈا پانی نہیں پینا. اب وہ اس کا رواج ختم ہو گیا. اصل جو چیز پھر سن لیں، بہت اچھا ٹوٹکا بتا دیتا ہوں، نمک جو ہے وہ پانی میں ڈال کے اس کے اگر غرارے کیے جائیں، صرف گلے کے نہیں بلکہ میں ایک نئی چیز بتاؤں گا، ناک کے بھی کر لیں. یہ ہمارے لوگ، اب سینکڑوں لوگ نہیں بلکہ لاکھوں لوگ لاہور میں روز بےچارے موٹر سائیکلوں پہ گاؤں سے آتے ہیں، شہروں میں کام کرتے ہیں، پھر جاتے ہیں رات کو، تو ایٹ لیسٹ تھوڑا سا پانی دے کے نمک پانی کے غرارے کریں، گلے خراب نہیں ہوں گے. تھوڑا سا ناک کے بھی کر لیں تو ناک میں بھی الرجی نہیں ہوگی ان کو، پھر سائنوسائٹس نہیں ہوگا. یہ جنجر اور گارلک کا کوئی رول ہے اس کے بھی؟ تھوڑا بہت کہتے ہیں، تھوڑا بہت گلے کے لیے. نہیں نہیں وہ ٹھیک ہے گلے کے لیے، آپ وہ ہے کہ سپوز لے لیں، وہ حرج نہیں ہے، لیکن پریکٹیکلی اگر ٹانسلائٹس ہے تو اس کو اس نے جراثیموں کو نہیں مارنا، وہ تو نہیں کرے گا، لیکن ادروائز وہ تھوڑا بہت ہے کہ جنجر ہے یا نہیں شہد لے لیں آپ، شہد کا رول ہے، لیکن پلیز ڈائبیٹک لوگ نہ لیں. جی ٹھیک ہے، جو شہد ہے اس میں اس کے ڈائبیٹک کے لیے کنٹرا انڈیکیشن ہے، یہ میں آپ کو فیکٹ بتاتا ہوں. یعنی اسی طرح جو نمک والے غرارے ہیں وہ جن میں ہائپر ٹینشن ہے آلریڈی، جن کو بلڈ پریشر کی پرابلم ہے، وہ پھر اوائڈ کریں، وہ پھر ڈسپرین کے گارگلز کر لیں، ڈسپرین پانی میں ڈال کے وہ اس کے گارگلز کر لیں، نمک کو اوائڈ، کیونکہ نمک جب گلے میں جائے گا وہ ابزارب ہوگا تو ان کا بی پی شوٹ کرے گا. یعنی شہد جو ہے وہ ڈائبیٹک پیشنٹ میں اوائڈ کرنا ہے، نمک جو ہے وہ ہائپر ٹینشن والے میں. یہ بھی ایک بڑی میں اچھی ٹپ دیتا ہوں،
لیکن ویسے یہ ہے کہ اوور آل ایک ہیلدی انسان وہی ہے جو فطرت کے قریب رہتا ہے. گلے کیا کہوں کہ ہمارا ٹاپک ہے ٹونسلز کے لیے, میں پھر کہوں گا یہ چوکی دار ہے, یہ اگر آپ کے لیے یوزفل ہے چوکی دارہ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, لیکن اگر یہ چور بن گئے تو پھر ان کو آپ کو یاد ہوگا کہ انڈیا کی جو پرائم منسٹر تھی اس کو بھی ان کے باڈی گارڈز نے مار دیا تھا, اور ابھی ہمارے سلمان تسیر صاحب جو گورنر تھے ان کو بھی ان کے باڈی گارڈ نے, یعنی جو ساتھ سے چل رہا ہے بندہ وہ تو ایک منٹ میں اس بندے کو مار, اس کو تو مارنے کی ضرورت کوئی نہیں. اس لیے یہ جو ہمارے گھر کے اندر دو گھر کے بیتیاں دو یہ اگر نارمل ہے تو اوکے, سکہ راج الوقت کو اڈاپٹ کریں پلیز. یہ پرانی تو مطلب ہمارا میں نے ٹی وی پہ تبھی آنا شروع کیا تھا, جسٹ لوگوں کو میں نے نکالا کہ یار یہ پرانی چیزوں سے, یہ سرسوں کا تیل جیسے وہ ڈال لیتے ہیں, ابھی بھی بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ گریڈ 21-22 کے لوگ بھی جو میں نے تیل ڈال لیا تھا بعد میں کان خراب ہو گیا. یعنی اس طرح کی چیزیں نہ کریں, کان میں وہ چابی مار لی, کان میں وہ کارٹن بانٹا ہے جیسے میں سمپل سا اس کا وہ بہت مس یوز ہوتا ہے جس سے کان کا پردہ پھٹ جاتا ہے, اور کان کی جو میل ہے اس کو میل نہیں کہنا چاہیے, میرے منہ سے بھی یہ نکلا ویکس از بیسیکلی دی ڈیفنس آف یور ایئر, اٹ شوڈ اسٹے ان دا ایئر, اس کو نکالنا اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ اسے پنگے بانی نہیں کرنی چاہیے. اور اسی طرح گلا جو ہے ٹانسل ہے اس کے ساتھ شرارت یہی ہے کہ اگر آپ اس کے ٹھنڈا کھٹا وہ فضول قسم کی جو آرٹیفیشل گندی مندی یا چٹنیاں بنی ہوئی ہیں وہ بچوں کو جب کھانے کا موقع ملے گا تو آپ کے بچوں کے ٹانسلز خراب ہوں گے. یہاں ڈاکٹر صاحب ہم اینڈ کریں گے یہاں پر ہمارے پروگرام کا, کیونکہ وقت اب ختم ہو رہا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کے قیمتی ٹائم کا جو آپ نے آج ہمارے چینل والوں کے لیے دیا, ہم آپ کی تشریف آوری کے بہت مشکور ہیں. ڈاکٹر زالہ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنا یہ پیغام جو جہاد میں نے شروع کیا ہوا ہے پچھلے 30-32 سالوں سے میں ٹیلی ویژن پہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرتا ہوں, وہ اس میں میرا خیال ہے یہ ہمارا جو ڈی ایم چینل ہے اس کی بھی ایک میرے لیے بہت زیادہ ایک سعادت ہے کہ انہوں نے مجھے بلایا اور میں اس کے تھرو کچھ لوگوں کو جو سن سکیں گے ایک اچھی بات پہنچا سکوں. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, آپ نے میری اور ڈاکٹر نصر اللہ رانا کی گفتگو سنی, اور آج کی گفتگو کو سننے کے بعد یقیناً آج کے بعد آپ نہ صرف ٹونسلائٹس سے بہتر بچاؤ کی تدابیر کر سکیں گے بلکہ ٹونسلائٹس ہونے کی صورت میں اس کے بہتر ٹریٹمنٹ بھی کر سکیں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی, اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اپنی میزبان ڈاکٹر غزالہ معین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.